ممنوع فنڈنگ کیس عمران خان اسپیشل جج سینٹرل کی عدالت میں پیش، عدالت نے عمران خان کی عبوری ضمانت منظور کر لی ہے۔ سہیل رشید سے مزید تفصیل حاصل کرتے ہیں۔ جی سہیل رشید، اپ ڈیٹ کیجیے گا۔ دیکھیں عمران خان آپ سے تھوڑی دیر پہلے اسپیشل جج سینٹرل کی عدالت میں پیش ہوئے تھے، جہاں ان کی جانب سے درخواست ضمانت دائر کی گئی تھی۔ ان کو اب 31 اکتوبر تک عبوری ضمانت منظور کر لی گئی ہے۔ تاہم فارن ایکسچینج ایکٹ کے تحت جو درج مقدمہ ہے اس پر عدالت نے آئندہ سماعت پر یہ دلائل بھی طلب کیے ہیں کہ اس عدالت کا دائرہ اختیار بنتا ہے یا نہیں، اس پر مطمئن ہوں گے، پھر اس کے بعد آگے دیکھیں گے۔ آج بنیادی طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ کی ڈائریکشن کی روشنی میں عمران خان یہاں پر پیش ہوئے تھے، اور جج کی جانب سے یہی ریمارک دیے گئے ہیں کہ دائرہ اختیار پر پہلے ہم طے کریں گے کہ ہمارا اس عدالت کا بنتا ہے یا پھر یہ بینکنگ کورٹ میں کیس سنا جائے گا۔ اب اس نقطے پر بھی آئندہ سماعت پر دلائل طلب کیے گئے ہیں، اور 1 لاکھ روپے مچلکوں کے عوض عمران خان کی اب عبوری ضمانت اس کیس میں منظور کر لی گئی ہے۔ بہت شکریہ سہیل رشید، اپ ڈیٹ کر رہے تھے۔ ممنوع فنڈنگ کیس عمران خان اسپیشل جج سینٹرل کی عدالت میں پیش ہوئے، عدالت نے عمران خان کی عبوری ضمانت منظور کر لی۔